अपने नबी पर पत्थर किस कौम ने मारे? जरा ठहर कर सोचिए। अगर कोई शख्स आपकी भलाई के लिए आए, आपको जहन्नम की आग से बचाने की बात करे और आप उसके बदले उस पर फूल नहीं पत्थर बरसाएं, इतने पत्थर कि उसके कदम लहूलुहान हो जाएं, जूते खून से भर जाएं और वो इंसान दर्द से दीवार के साथ टिक कर बैठ जाए, क्या आप जानते हैं वो कौन थे? वो कोई आम इंसान नहीं थे। वो थे रहमत बनकर आने वाले नबी। उन्होंने किसी से दौलत नहीं मांगी, कोई तख्त नहीं मांगा, बस इतना कहा, एक अल्लाह को मान लो। लेकिन जवाब में क्या मिला? मजाक, तौहीन और फिर पत्थरों की बरसात। गली गली उनका पीछा किया गया, बच्चों को उकसाया गया और पत्थर तब तक फेंके गए जब तक उनके कदमों से खून बहने न लगा। सोचिए, अगर आपके साथ ऐसा होता तो आप क्या करते? बददुआ देते? गुस्सा करते? लेकिन उस नबी ने अपने हाथ आसमान की तरफ उठाए और बदला नहीं मांगा, दुआ मांगी। आज सवाल यह है, अपने ही नबी पर पत्थर बरसाने वाली वो कौन सी कौम थी? और उस दिन ताइफ की गलियों में ऐसा क्या हुआ जिसे सुनकर आज भी दिल कांप उठता है? क्या आप जानते हैं कि वो कौन सा मोड़ था जब हालात इतने सख्त हो गए कि नबी को अपना शहर छोड़कर दूसरी बस्ती की तरफ रुख करना पड़ा? मक्का की गलियों में दावत हक की सदा गूंज रही थी। एक अल्लाह की बंदगी की पुकार हर घर तक पहुंच रही थी। लेकिन जितनी साफ ये आवाज थी, उतनी ही तेज उसकी मुखालफत भी होने लगी। शुरुआत में लोगों ने इसे हल्के में लिया, कहा कुछ दिनों की बात है, खुद ही खामोश हो जाएंगे। मगर जब देखा कि दिन ब दिन लोग कलमा पढ़ रहे हैं, गुलाम आजाद हो रहे हैं, कमजोरों को सहारा मिल रहा है, तो सरदारों के दिलों में डर बैठ गया। उन्होंने मजाक उड़ाया, कभी जादूगर कहा, कभी शायर, कभी राह चलते पत्थर फेंके गए, कभी रास्तों में कांटे बिछाए गए, कभी गला घोटने की कोशिश हुई और कभी पूरे खानदान का सामाजिक बहिष्कार कर दिया गया। सोचिए, 3 साल का वो मुश्किल दौर जब खाना तक मुश्किल से मिलता था, बच्चों की रोने की आवाजें घाटी में गूंजती थीं। लेकिन फिर भी दावत का सिलसिला नहीं रुका। हर दिन एक नई तकलीफ, हर रात एक नया इम्तिहान, लेकिन लबों पर वही पैगाम, ला इलाहा इल्लल्लाह। फिर वो वक्त भी आया जब दो सबसे बड़े सहारे इस दुनिया से चले गए। एक वो चाचा जिन्होंने हर मोड़ पर ढाल बनकर साथ दिया, और एक वो हमसफर जिन्होंने हर दुख में दिल को थामे रखा। अब मक्का की जमीन और भी तंग लगने लगी। जुल्म बढ़ता गया, साजिशें गहरी होती गईं और सरदारों ने ठान लिया कि इस आवाज को किसी भी तरह दबाना है। ऐसे माहौल में एक फैसला हुआ, क्या मक्का के बाहर भी कोई दिल ऐसा होगा जो इस पैगाम को सुने? क्या कोई शहर ऐसा होगा जो इस नूर को अपनाए? नजर उठी ताइफ की तरफ, एक ऐसा शहर जो आबाद था, जहां के सरदार ताकतवर थे। उम्मीद थी कि शायद वहां के लोग बात समझें, शायद वहां दिलों में नरमी हो, शायद वहां से दावत को नई ताकत मिले। सफर आसान नहीं था, रास्ता लंबा था, लेकिन दिल में उम्मीद जिंदा थी। सोचिए उस शख्स का हौसला जिसे अपने ही शहर ने ठुकरा दिया, फिर भी वो हार मानकर बैठा नहीं, बल्कि नए शहर की तरफ बढ़ चला। यही था सफर ताइफ, एक उम्मीद का सफर, एक दर्द के बाद उम्मीद की तलाश। लेकिन क्या ताइफ ने वो उम्मीद पूरी की या वहां कुछ और ही लिखा था? यहीं से कहानी एक ऐसे मोड़ में दाखिल होती है जिसे सुनकर रूह तक कांप उठती है। जब नबी ताइफ पहुंचे और उनके सरदारों से मिले, तो क्या आप अंदाजा लगा सकते हैं कि उस दिन ताइफ के दरबार में कैसी खामोशी छाई होगी? एक तरफ दुनिया के सरदार बैठे थे और दूसरी तरफ वो शख्स खड़ा था जिसके पास न फौज थी, न दौलत, न कोई सियासी ताकत, लेकिन दिल में अल्लाह का पैगाम था। सफर की थकान अभी बाकी थी, मगर चेहरा यकीन से भरा हुआ था। उम्मीद थी कि शायद यहां बात सुनी जाएगी, शायद यहां दिलों में नरमी होगी। ताइफ के 3 बड़े सरदार सामने बैठे थे, नजरें ऊपर से नीचे तक देख रही थीं, जैसे किसी अजनबी को तौल रहे हों। मगर वो अजनबी नहीं थे, वो रहमत का पैगाम लेकर आए थे। उन्होंने बड़ी सादगी से बात शुरू की, मैं तुमसे माल नहीं चाहता, मैं तुमसे हुकूमत नहीं चाहता, मैं बस तुम्हें एक बात की दावत देता हूं, एक अल्लाह को मान लो, उसी की बंदगी करो, उसी के सामने झुको। दरबार में कुछ लम्हों की खामोशी छा गई। ये खामोशी उम्मीद की भी हो सकती थी, मगर अचानक माहौल बदल गया। पहले सरदार ने तंज किया, क्या अल्लाह को तुम ही मिले थे नबी बनाने के लिए? दूसरे ने हंसते हुए कहा, अगर तुम सच में नबी हो तो हम तुमसे बात ही क्यों करें? तीसरे ने तो और भी आगे बढ़कर कहा, अगर तुम सच बोल रहे हो तो तुमसे बात करना मेरी तौहीन है, और अगर झूठ बोल रहे हो तो तुम जैसे से बात करना ही बेकार है। दरबार में ठहाके गूंज उठे। जिस पैगाम में इंसानियत की भलाई थी, उसे मजाक बना दिया गया। जिस आवाज में रहमत थी, उसे तौहीन से दबाने की कोशिश की गई। सोचिए, उस पल को दूर से उम्मीद लेकर आए थे। दिल में यह ख्वाहिश थी कि शायद यहां से इस्लाम को सहारा मिलेगा, मगर यहां तो बात पूरी होने से पहले ही इज्जत को निशाना बना लिया गया।
لیکن بات یہیں ختم نہیں ہوئی۔ اگر صرف انکار ہوتا تو شاید معاملہ یہیں رک جاتا، مگر سرداروں نے آپس میں نظریں ملائیں اور ایک اور فیصلہ کر لیا۔ انہوں نے سوچا کہ اس پیغام کو دبانے کا سب سے آسان طریقہ کیا ہے؟ مذاق اڑاؤ، بھیڑ کو بھڑکاؤ اور ایسا ماحول بنا دو کہ یہ شخص خود ہی طائف چھوڑ کر چلا جائے۔ دربار ختم ہوا، مگر اصل طوفان اب اٹھنے والا تھا۔ وہ دربار جہاں انصاف ہونا چاہیے تھا، وہیں سے ظلم کی شروعات ہونے والی تھی اور طائف کی گلیاں گواہ بننے والی تھیں، ایک ایسے منظر کی جسے سن کر آج بھی دل کانپ اٹھتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں اصلی ظلم کب شروع ہوتا ہے؟ جب طاقتور خود ہاتھ گندے نہیں کرتے بلکہ بھیڑ کو بھڑکا دیتے ہیں۔ دربار ختم ہو چکا تھا، باتوں میں طنز تھا، ہنسی تھی، لیکن سرداروں کے دلوں میں بے چینی بھی تھی۔ انہیں ڈر تھا کہ اگر یہ پیغام لوگوں کے دلوں تک پہنچ گیا تو ان کی کرسیاں ہل جائیں گی۔ انہوں نے آپس میں مشورہ کیا اور فیصلہ کیا کہ اس شخص کو عزت کے ساتھ جانے نہیں دینا، اسے ایسی چوٹ دو کہ پھر کبھی یہاں رخ نہ کرے۔ پھر کیا ہوا؟ شہر کے بدتمیز بگڑے ہوئے نوجوانوں لڑکوں کو بلایا گیا، غلاموں کو اشارے دیے گئے، بازاروں میں خبر پھیلائی گئی کہ ایک اجنبی آیا ہے جو ہمارے باپ دادا کے مذہب کو بدلنا چاہتا ہے۔ بھیڑ کو بھڑکانا آسان ہوتا ہے، بس ایک چنگاری چاہیے، اور یہاں تو سردار خود آگ لگا رہے تھے۔ کچھ ہی دیر میں گلیوں میں ہلچل شروع ہو گئی، لوگ جمع ہونے لگے، پہلے ہنسی اڑائی گئی، پھر تانے دیے گئے اور پھر آوازیں تیز ہونے لگی۔ سوچئے اس منظر کو، ایک اکیلا مسافر جس کے ساتھ بس اس کا رب ہے، اور سامنے ایک پوری بستی۔ بچوں کو آگے کر دیا گیا، کیونکہ بچوں پر کوئی الزام نہیں آتا۔ ان کے ہاتھوں میں پتھر دے دیے گئے اور پیچھے کھڑے بڑے لوگ تماشا دیکھنے لگے۔ کسی نے کہا اسے شہر سے نکال دو، کسی نے چلا کر کہا اسے سبق سکھاؤ۔ بھیڑ اب بھیڑ نہیں رہی تھی، وہ ایک اگر سیلاب بن چکی تھی۔ اور اس سیلاب کا رخ کس طرف تھا؟ اس نبی کی طرف جو صرف یہ کہہ رہے تھے ایک اللہ کو مان لو۔ سوچئے، جس پیغام میں انسانیت کی بھلائی تھی اسے خطرہ سمجھ لیا گیا۔ بھیڑ قریب آتی جا رہی تھی، نظریں سخت ہوتی جا رہی تھیں، اور ہوا میں ایک عجیب سا تناؤ بھر گیا تھا۔ یہ صرف انکار نہیں تھا، یہ سازش تھی، یہ ڈر تھا، یہ طاقت کا گھمنڈ تھا۔ کیا آپ اس منظر کو اپنے دل میں محسوس کر سکتے ہیں؟ ایک طرف پورا شہر، دوسری طرف ایک اکیلا نبی۔ بھیڑ اب قابو میں نہیں تھی، سردار پیچھے کھڑے تھے اور آگے بچوں اور گنڈوں کی ٹولی، ہاتھوں میں پتھر، چہروں پر نفرت۔ پہلا پتھر چلا، پھر دوسرا، پھر تیسرا، اور پھر جیسے آسمان سے پتھروں کی بارش ہونے لگی۔ طائف کی گلی کوچوں میں شور گونج اٹھا، کسی نے تانا مارا، کسی نے گالی دی، کسی نے ٹھہاکا لگایا، اور پتھر لگاتار پھینکے جاتے رہے۔ وہ قدم جو انسانیت کو راہ دکھانے نکلے تھے، اب انہی قدموں سے خون بہنے لگا۔ ہر وار کے ساتھ درد بڑھتا گیا، لیکن لبوں سے بددعا کا ایک لفظ بھی نہ نکلا۔ سوچئے اس لمحے کو، چاروں طرف سے گھرا ہوا، نہ کوئی سہارا، نہ کوئی مددگار، بس آسمان کی طرف اٹھتی نظر۔ پتھر سر پر لگے، کندھوں پر لگے، پیروں پر لگے، یہاں تک کہ جوتے خون سے بھر گئے۔ اتہاس گواہ ہے، یہ کوئی عام پتھر بازی نہیں تھی، یہ نفرت کا اظہار تھا، یہ گھمنڈ کی آگ تھی۔ گلی سے گلی تک پیچھا کیا گیا، کبھی رکنے کا موقع نہیں دیا گیا۔ بھیڑ ہنس رہی تھی اور ظلم اپنے چرم پر تھا۔ طائف کی گلیاں پیچھے چھوٹ رہی تھی، بھیڑ کا شور ابھی بھی کانوں میں گونج رہا تھا، لیکن اب قدموں کی دنیا دیکھ رہی تھی ظلم، لیکن آسمان دیکھ رہا تھا صبر۔ قدموں سے خون بہ رہا تھا، مگر دل سے دعا نکلنے والی تھی۔ اور اب آنے والا تھا وہ لمحہ جو اتہاس میں رحمت کی سب سے اونچی مثال بن گیا۔ لیکن حیرت کی بات دیکھیے، جسے سب سے زیادہ درد ہو رہا تھا وہی سب سے زیادہ صبر کر رہا تھا۔ نہ کوئی چیخ، نہ کوئی بدلے کی بات، بس خاموشی، اور اس خاموشی میں بھی دعوت حق کی روشنی باقی تھی۔ سوچئے، اگر اس دن وہ ہاتھ بددعا کے لیے اٹھ جاتے تو کیا ہوتا؟ کیا طائف بچ پاتا؟ طائف کی گلیوں سے نکلتے ہوئے، زخمی جسم، لہولہان قدم، تھکا ہوا بدن، لیکن دل اب بھی اپنے رب سے جڑا ہوا۔ شہر کی سرحد پر ایک باغ نظر آیا، انگوروں کی بیلیں، اونچی دیوار، اور بھیتر سناٹا۔ وہیں جا کر انہوں نے پناہ لی، دیوار کے سہارے بیٹھ گئے، سانسیں بھاری تھیں، خون ابھی بھی رک نہیں رہا تھا۔ سوچئے، ابھی کچھ دیر پہلے بھیڑ پتھر برسا رہی تھی، اور اب ایک باغ کی خاموشی تھی، جیسے زمین نے اپنے سینے سے لگا لیا ہو۔ یہ صرف پناہ نہیں تھی، یہ ابتلا کا پل تھا، جہاں درد اپنی انتہا پر تھا اور صبر اپنی بلندی پر۔ انہوں نے اپنے ہاتھ اٹھائے، نہ کسی انسان کی طرف، نہ کسی سردار کی طرف، سیدھے اپنے رب کی طرف۔ اور جو الفاظ نکلے وہ شکوہ نہیں تھے، وہ بددعا نہیں تھی، وہ اپنے رب سے ایک درد بھری گزارش تھی۔ اے اللہ،
میں اپنی کمزوری تیرے سامنے بیان کرتا ہوں، لوگوں کی نظروں میں اپنی بے بسی تیرے سامنے رکھتا ہوں۔ سوچئے جس کے ایک اشارے سے شہر تباہ ہو سکتے تھے، وہ اپنے رب کے سامنے جھک کر اپنی کمزوری بیان کر رہا تھا۔ یہی ابتلا کی اصلی صورت ہے، جب انسان ٹوٹتا نہیں بلکہ اور زیادہ اپنے رب کے قریب ہو جاتا ہے۔ باغ کی خاموشی گواہ تھی، آسمان سن رہا تھا اور زمین اس صبر کی کہانی اپنے سینے میں درج کر رہی تھی۔ لیکن کیا آسمان خاموش رہنے والا تھا یا اب کوئی اور فیصلہ اترنے والا تھا؟ باغ کی خاموشی ابھی باقی تھی، زخم تازہ تھے، درد گہرا تھا، اور اسی وقت آسمان سے مدد اتری۔ ایک فرشتہ حاضر ہوا، ساتھ میں پہاڑوں کا نگہبان۔ فرشتے نے بھی سلام کیا، ادب سے کھڑا ہوا اور عرض کی، اے اللہ کے رسول، اگر آپ اجازت دیں تو میں ان دونوں پہاڑوں کو آپس میں ملا دوں اور اس بستی کو ان کے بیچ کچل دوں۔ سوچئے کہ اشارہ کافی تھا، وہ لوگ جو ابھی پتھر مار رہے تھے پل بھر میں مٹی ہو سکتے تھے۔ یہ کوئی عام پیشکش نہیں تھی، یہ آسمان کی طرف سے انصاف کا پیغام تھا۔ زمین پر ظلم ہوا تھا، اب فیصلہ آسمان کے ہاتھ میں تھا۔ دنیا کی نظر میں یہ بدلے کا وقت تھا، جسے اپمان ملا، جسے خون سے نہلایا گیا، اس کے لیے یہ موقع تھا۔ لیکن یہاں انسان نہیں، نبی کھڑے تھے۔ انہوں نے زخمی قدموں کے ساتھ سر اٹھایا، چہرے پر درد تھا لیکن دل میں رحمت۔ اور پھر وہ الفاظ نکلے جنہوں نے اتہاس بدل دیا، نہیں، میں بدلہ نہیں چاہتا، مجھے امید ہے کہ ان کی نسلوں میں ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو ایک اللہ کو مانیں گے۔ سوچئے جنہوں نے پتھر مارے ان کے لیے بھی امید باقی تھی، جنہوں نے مذاق اڑایا ان کے لیے بھی دعا۔ یہ صرف صبر نہیں تھا، یہ رحمت کی انتہا تھی۔ آسمان نے دیکھا، زمین نے سنا، اور طائف اس دن بچ گیا۔ اگر اس وقت بد دعا نکل جاتی تو شاید آج طائف کا نام بھی نہ ہوتا۔ لیکن دعا نکلی اور دعا نے اتہاس بدل دیا۔ سوچئے وہ لمحہ جب انسان کے پاس بدلہ لینے کا پورا حق ہو، جب آسمان کی مدد سامنے کھڑی ہو، جب ظلم کرنے والے بالکل بے بس ہوں، اور اسی وقت فیصلہ کرنا ہو، بد دعا یا رحمت۔ طائف کی زمین ابھی بھی اس درد کی گواہ تھی، پتھروں کے نشان باقی تھے، خون سوکھا نہیں تھا، لیکن آسمان سے پیشکش آ چکی تھی۔ اگر اشارہ مل جاتا تو پہاڑ آپس میں ٹکرا جاتے، پورا شہر مٹی میں مل جاتا۔ یہ موقع تھا، انسانی نظر میں یہ انصاف تھا، جنہوں نے ظلم کیا انہیں سزا ملنی چاہیے۔ لیکن یہاں فیصلہ غصے سے نہیں ہونا تھا، یہ فیصلہ رحمت کے دل سے نکلنا تھا۔ زخمی بدن کے ساتھ انہوں نے آسمان کی طرف دیکھا اور فرمایا، نہیں، میں ان کی تباہی نہیں چاہتا۔ سوچئے جنہوں نے پتھر مارے، جنہوں نے پیچھا کیا، جنہوں نے ہنسی اڑائی، ان کے لیے بھی دل میں نرمی۔ انہوں نے کہا، مجھے امید ہے کہ ان کی آنے والی نسلوں میں ایسے لوگ ہوں گے جو اللہ کو مانیں گے۔ یہ الفاظ سن کر فرشتے بھی حیران رہ گئے ہوں گے۔ دنیا بدلے کی سوچتی ہے لیکن نبی رحمت کی سوچتے ہیں۔ اگر اس دن بد دعا نکل جاتی تو شاید طائف کا نام بھی نہ بچتا، لیکن دعا نکلی اور وہی شہر بعد میں اسلام کا سہارا بنا۔ یہی فرق ہے، عام انسان اور نبی کے صبر میں ہم چوٹ کھاتے ہیں تو بدلہ سوچتے ہیں، وہ چوٹ کھاتے ہیں تو ہدایت کی امید رکھتے ہیں۔ یہ صرف معافی نہیں تھی، یہ رحمت کی اونچائی تھی۔ اس دن دنیا کو سمجھ آ گیا کہ نبی کی طاقت بدلے میں نہیں بلکہ معافی میں ہے، اور یہی وہ مقام ہے جہاں ظلم ہار جاتا ہے اور رحمت جیت جاتی ہے۔ پتھر برسے، خون بہا، بے عزتی ہوئی، مذاق اڑایا گیا، شہر سے نکالا گیا، یہ صبر کی انتہا تھی۔ لیکن جو اس کے بعد ہوا وہ حلم کی عظیم مثال تھی۔ عام انسان ہوتا تو کہتا اب بہت ہو گیا، اب جواب ملے گا، اب انصاف ہوگا۔ لیکن وہاں کھڑا تھا ایک نبی جس کے دل میں بدلے کی آگ نہیں، رحمت کی روشنی تھی۔ سوچئے جس کے پاس بدلہ لینے کی پوری طاقت آ چکی ہو، جسے آسمان سے اجازت مل سکتی ہو، پھر بھی وہ معاف کر دے۔ یہ صرف صبر نہیں، یہ کردار کی بلندی ہے۔ صبر اس وقت ہوتا ہے جب انسان مجبور ہو، لیکن حلم اس وقت ہوتا ہے جب انسان طاقتور ہو اور پھر بھی نرمی چن لے۔ طائف میں جو ہوا وہ دنیا کے لیے ایک سبق تھا کہ طاقت کا اصلی استعمال بدلے میں نہیں بلکہ معافی میں ہے۔ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ مجھے ان سے کوئی امید نہیں، انہوں نے کہا مجھے امید ہے ان کی نسلوں میں ایسے لوگ آئیں گے جو حق کو پہچانیں گے۔ یہ سوچ کسی عام انسان کی نہیں ہو سکتی، یہ وہی دل سوچ سکتا ہے جو اللہ سے جڑا ہو۔ آج اگر کوئی ہمیں چھوٹی سی بات پر برا کہہ دے تو ہم دنوں تک غصے میں رہتے ہیں، اگر کوئی تانا مار دے تو ہم بدلہ سوچتے ہیں۔ لیکن وہاں پتھر مارے گئے، خون بہایا گیا، پھر بھی دل میں رحمت باقی رہی۔ یہی ہے صبر کی اونچائی، یہی ہے حلم کی عظمت۔
ताइफ की घटना सिर्फ एक कहानी नहीं, ये इंसानियत के लिए आईना है। जब हालात आपके खिलाफ हों, जब लोग आपका मजाक उड़ाएं, जब मेहनत का जवाब पत्थर से मिले, तब याद कीजिए, सब्र हार नहीं है, सब्र ताकत है। और हिल्म वो रोशनी है जो सबसे अंधेरे लम्हों में भी इंसान को गिरने नहीं देती। यही वजह है कि ताइफ का दर्द आज भी जिंदा है, लेकिन उससे बड़ी जो चीज जिंदा है वो है सब्र और हिल्म की वो अजीम मिसाल, जिसने जुल्म को छोटा और रहमत को बड़ा साबित कर दिया। क्या ताइफ की वो घटना सिर्फ एक दर्दनाक वाकया थी, या उसमें हमारी उम्मत के लिए कोई पैगाम भी छुपा है? सोचिए, पत्थर बरसे, खून बहा, मजाक उड़ाया गया, लेकिन मिशन नहीं छोड़ा गया। यही पहला पैगाम है, दावत हालात देखकर नहीं छोड़ी जाती। आज अगर कोई हमारी बात न माने, अगर लोग हंस दें, अगर सोशल मीडिया पे मजाक बन जाए, तो हम तुरंत पीछे हट जाते हैं। लेकिन ताइफ में जो हुआ वो सिखाता है, हक का रास्ता फूलों से नहीं सजा होता। दूसरा पैगाम, गुस्से पर काबू। जब इंसान जख्मी होता है तो सबसे आसान काम बदला लेना होता है, लेकिन सबसे मुश्किल काम माफ करना होता है। ताइफ हमें बताता है कि ताकत बदले में नहीं, किरदार में होती है। तीसरा पैगाम, उम्मीद कभी मत छोड़ो। जिन लोगों ने पत्थर मारे, उन्हीं की आने वाली नस्लों ने बाद में इस्लाम कबूल किया। अगर उस दिन बद्दुआ हो जाती तो शायद वो दरवाजा हमेशा के लिए बंद हो जाता। इसलिए जब आपको लगे कि लोग नहीं बदलेंगे, तो ताइफ को याद कीजिए। चौथा पैगाम, रिश्ता। इंसानों से पहले अल्लाह से मजबूत करो। जब सबने साथ छोड़ा तो दुआ ने सहारा दिया, जब शहर ने ठुकराया तो आसमान ने सुना। आज हमारी सबसे बड़ी कमजोरी यही है, हम लोगों की राय से टूट जाते हैं, लेकिन रब से जुड़ने की कोशिश कम करते हैं। ताइफ की कहानी हमें आईना दिखाती है कि उम्मत होना सिर्फ नाम रखने का नाम नहीं, किरदार अपनाने का नाम है। अगर हम सच में उम्मती हैं, तो हमें भी वही सब्र सीखना होगा, वही हिल्म सीखनी होगी, वही रहमत अपने दिल में पैदा करनी होगी। जब घर में झगड़ा हो, जब समाज में नफरत हो, जब लोग उकसाएं, तो याद रखो, नबी का रास्ता गुस्से का नहीं, रहमत का है। यही असली पैगाम है। ताइफ सिर्फ एक शहर नहीं, एक सबक है कि हालात कितने भी सख्त क्यों ना हो, अगर किरदार ऊंचा हो तो जुल्म हार जाता है और रहमत हमेशा जीतती है। उन नबी का नाम मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम था। उन पर उनकी अपनी मक्का की कौम कुरैश ने बहुत जुल्म किए, लेकिन जिन लोगों ने आप पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थर बरसाए, वो ताइफ की कौम थी जो ताइफ शहर में रहती थी। अगर ये बात आपके दिल तक पहुंची हो तो इस वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही सच और सुकून भरे वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आपकी स्क्रिप्ट बहुत ही पुरअसर